مرحبا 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 مصطفى، مرحبا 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 مصطفى. ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، جشن میلاد کی رونق پیارو، مرتے ہیں سنی مرتے رہیں گے، اپنے نبی کی عظمت کا چرچا کرتے ہیں سنی کرتے رہیں گے، کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں ہمیشہ سرکار کی آمد پہ لگا دیں کیوں پیسہ، روپیہ پیسہ، یہ صرف میلاد پر ہی پیسے کی بات کیوں یاد آتی ہے؟ یہ پیسہ تو کیا چیز ہے، ہم گھر بھی لٹا دے، یہ پیسہ تو کیا چیز ہے، ہم گھر بھی لٹا دے، کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، میرے سرکار آئے میرے دلدار آئے، میرے سرکار آئے میرے دلدار آئے، میرے نبی آ گئے، صاحب معراج نبی، آسیوں کی لاج نبی، نبیوں کے سرتاج نبی، کل بھی تھے اور آج نبی، دو جہاں کے راج والے میرے نبی آ گئے، ہر خارجی فسادی وطن سے بھگائیں گے، کیونکہ ان کا ٹائم اب پورا ہو گیا ہے، ہر خارجی فسادی وطن سے بھگائیں گے، پڑھ کے درود سب کو میلادی بنائیں گے، لائیں گے ہم، لائیں گے ہم حضور کا اسلام تخت پر، لا دینیت کے سارے بتوں کو گرائیں گے، نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، تکلیف ہوتی ہے تجھے مرچیں بھی لگتی ہیں، تکلیف تو ہوتی ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے، جب بارہویں پہ لائٹوں سے گلیاں بھی سجتی ہیں، تکلیف ہوتی ہے تجھے مرچیں بھی لگتی ہیں، جب بارہویں پہ لائٹوں سے گلیاں بھی سجتی ہیں، کیوں چڑھتا ہے تو دیکھ کے جھنڈوں کی بہاریں، کیوں چڑھتا ہے تو دیکھ کے جھنڈوں کی بہاریں، تعظیم نبی ہو تو سبھی اچھی لگتی ہے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے۔